کونسن وقتن سجدہ دیزی ہے میر تی مدری کھیزی ہے نزان پونسن وقتن سجدہ دیزی ہے میر تی مدری کھیزی ہے نزان ماتم ہیت یتی دہوئی روزی ہے دنی ہی چ لادن ہیزی ہے نزان ماتم ہیت دہوئی روزی ہے دنی ہی چ لادن ہیزی ہے نزان حضرت شیخ العالم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں دنیا میں آ کر مٹھاس برے لذیذ اور لطیف کھانوں سے اتنے مست ہوئے ہو کہ دن کے پانچ وقت کی نماز ادا نہ کی کاش آپ نے نیک عمل یہاں کیا ہوتا اور آپ کے دل میں خوف خدا ہوتا اور آپ دنیا پروری میں گمراہ نہ ہوا ہوتا